بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عنوان: کیا اذان سے پہلے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ سوال: کیا نماز کے لیے اذان کا انتظار کرنا ضروری ہے یا ٹائم ہوتے ہی نماز پڑھی جا سکتی ہے؟ جواب: واضح رہے کہ وقت داخل ہونے کے بعد نماز پڑھنا جائز ہے، چاہے اذان ہوئی ہو یا نہ ہی ہوئی ہو. البتہ چونکہ مردوں کے لیے جماعت سے نماز پڑھنا ایسی سنت مؤکدہ ہے جو حکم کے اعتبار سے واجب کے قریب ہے، اور مسجد میں جماعت کا اہتمام واجب کفایہ ہے، اس لیے مردوں کو بلا کسی عذر کے نماز کا وقت داخل ہوتے ہی انفرادی طور پر نماز نہیں پڑھنی چاہیے. البتہ اگر نماز پڑھ لی تو نماز ہو جائے گی، لیکن جماعت سے نماز پڑھنے کا ثواب نہیں ملے گا. ہاں، چونکہ خواتین نے جماعت میں شریک نہیں ہونا ہوتا، اس لیے خواتین کے لیے اول وقت میں نماز پڑھنا افضل ہے. اللہ کریم سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ سب کو دین کے مسائل سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.